अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज मैं आपकी खिदमत में एक ऐसा वजीफ़ा, ऐसी दुआ लेकर हाज़िर हुआ हूँ जिसको सुनते ही सुनते आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी, आपके बिगड़े काम बन जाएंगे, मुसीबतें दूर हो जाएंगी, हर परेशानी ख़त्म हो जाएगी। प्यारे दोस्तों, मेरा भाई मेरी बहनें बाखूबी जानते हैं कि सूरह यासीन शरीफ की फ़जीलत कितनी है, उनको बताने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैं इसके चंद फ़ज़ाइल आपको बताऊंगा कि जिसके पढ़ने से, जिसके सुनने से आपकी बड़ी से बड़ी हाजत, बड़े से बड़े मकसद पूरे हो जाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में अगर आप आज सूरह यासीन शरीफ को सुन लेते हैं, यानी आज ही सुन लेते हैं, तो आज आपके किस्मत के बंद ताले खुल जाएंगे, क्योंकि आज ये ख़ास दिन है, बहुत ही ख़ास दिन है। आज के दिन आप इस वजीफ़े को, इस अमल को कर लेंगे, इंशाअल्लाह आपकी बड़ी से बड़ी परेशानियां ख़त्म होती चली जाएंगी। आज के दिन आप इसको सिर्फ़ और सिर्फ चलते फिरते उठते बैठते एक मर्तबा ज़रूर सुन लीजिए, ताकि आपकी जो भी दुआएं हैं, जो भी तमन्नाएं हैं, जो भी आपके मकसद हैं, वो आपके पूरे हो जाएं। तो आप इस वजीफ़े को, इस अमल को, इस दुआ को, मुबारक दुआ को आप सुन लीजिए। यानी सूरह यासीन शरीफ की मैं तिलावत करने जा रहा हूँ। आप इत्मीनान से, सुकून के साथ इसको चलते फिरते उठते बैठते आप जहाँ भी हों वहाँ पर सुन लीजिए। इंशाअल्लाह आपकी सुनते ही सुनते मुरादें पूरी होती चली जाएंगी। इसके फ़ज़ाइल के बारे में मैं क्या ही बताऊँ, क्योंकि हमारे आका प्यारे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर चीज़ का एक दिल होता है और कुरान शरीफ का दिल सूरह यासीन शरीफ है। यानी कुरान शरीफ का दिल है तो वो सूरह यासीन शरीफ है। सूरह यासीन शरीफ अगर कोई सुनता है तो उस पर अल्लाह ताला की रहमतें बरसती हैं, उस पर अल्लाह ताला का फ़ज़्ल व करम हो जाता है। फ़रिश्ते उसके लिए दुआए मग़फ़िरत फ़रमाते हैं, फ़रिश्ते उसके लिए रिज़्क़ के लिए दुआ करते हैं। आपके रिज़्क़ में अगर तंगदस्ती है, आपका काम नहीं चल रहा है, आपका कारोबार नहीं चल रहा है, या आप किसी भी जॉब, जिस इरादे से, मैंने कई बार आपको बताया है कि जिस तमन्ना, जिस मकसद के लिए भी इस वजीफ़े को करोगे, इंशाअल्लाह आपका वो मकसद पूरा हो जाएगा। आपको पढ़ना नहीं है, सिर्फ़ और सिर्फ इसको सुन लेना है। मैं तिलावत कर रहा हूँ, आप इत्मीनान से, सुकून के साथ इसको सुन लीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यासीन वल क़ुरआनिल हकीम, इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तक़ीम, तंज़ीलल अज़ीज़िर रहीम, लितुन्ज़िरा क़ौमम मा उन्ज़िरा आबाउहुम फ़हुम गाफ़िलून, लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सरिहिम फ़हुम ला युमिनून, इन्ना जअलना फ़ी अअनाक़िहिम अग़लालन फ़हिय इलल अज़क़ानि फ़हुम मुक़महून, वजअलना मिन बैनि ऐदीहिम सद्दन व मिन ख़ल्फ़िहिम सद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून, वसवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुन्ज़िरहुम ला युमिनून, इन्नमा तुन्ज़िरु मन इत्तबअ-अज़्ज़िक्र व ख़शियर रहमान बिल-ग़ैब फ़बश्शिरहु बिमग़फ़िरतिन व अज्रिन करीम। इन्ना नहनु नुह्यिल मौता व नक्तुबु मा क़द्दमू व आसारहुम व कुल्ल शैइन अहसैनाहु फ़ी इमामिन मुबीन। वज़रिब लहुम मसलन अस्हाबल क़रिया इज़ जाअहल मुरसलून, इज़ अरसलना इलैहिम इस्नैनि फ़कज़्ज़बूहुमा फ़अज़्ज़ज़ना बिसालिसिन फ़क़ालू इन्ना इलैकुम मुरसलून,
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون
لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم.